بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم, میرا نام ہے ندیم اور آپ دیکھ رہے ہیں الیکٹرو ہب. ڈیئر ویئرز, آج کی ویڈیو ڈالنس کے ڈی فریزر پہ بنائی جا رہی ہے. ڈی فریزر پہ آج کل ویڈیوز اس لیے اپلوڈ کر رہا ہوں, آپ کو پتہ ہے بڑی عید آنے والی ہے تو ڈی فریزر کا فل پیک پہ سیزن چل رہا ہے. آپ کے سامنے ڈبل ڈالنس کا 13 کیوبک فٹ کہہ لیں یا اسمال کہہ لیں, ڈبل کیوبک ڈبل جو ڈور ہوتا ہے یہ سمال ڈی فریزر ہے. 135 وولٹیج پہ بھی یہ سٹارٹ اپ لیتا ہے, اس لیے اسے ایل وی ایس بولتے ہیں. 23% تک یہ انرجی ایفیشینٹ ہے ایز کمپیئر ٹو ادرز. یہ دیکھیں اس کا فریزر والا خانہ جو بالکل کہ خالی ہوتا ہے, جسٹ اس میں ایک ٹوکری ہوتی ہے, آپ وہ بھی ریموو کر کے اسے یوٹیلائز کر سکتے ہیں. بہت ہی خوبصورت فنشنگ کے ساتھ ڈالنس نے ڈی فریزر دیا ہے. جو اس کی دیواروں کی موٹائی ہے وہ تقریباً 60 سے 65 ایم ایم موٹی ہے. 91998 ایل وی ایس اس کا ماڈل ہے, 91998. یہ ڈبل ڈور ٹوین کہہ لیں, ٹرپلٹ کہہ لیں, ڈیول کہہ لیں, 35% تک انرجی ایفیشینٹ ہے. یہ ڈی فریزر بہت ہی شاندار قسم کی کوالٹی میں بہترین چیز بنائی گئی ہے. اس کی پرائس کی بھی بات کرتے ہیں ابھی. ڈیئر ویئرز, اگر آپ کو ہماری ویڈیوز پسند آ رہی ہیں تو ہمارے چینل کو بھی ابھی سبسکرائب کر لیں, بہت شکریہ. اس کی پرائس کی بات کریں تو 56,000 اس کی پرائس ہے نارملی, لیکن یہ ہمیں کوئی 50-52 تک مل جاتا ہے. اب یہ میں آپ کو اس کے فیچرز دکھا رہا ہوں. یہ چھوٹا اس کا ڈیپ فریزر ہے, سنگل ڈور ہے, 12 سال کی وارنٹی کے ساتھ ہے. اس کا تھرمو اسٹیٹ دیکھ لیں, اس کو 7 کیوبک فٹ یا 8 کیوبک فٹ آپ بول سکتے ہیں. 45% تک اینول انرجی ایفیشینٹ ہے. اس کے بعد R600A اس میں گیس یوز ہوئی ہے, صرف 84 واٹس لیتا ہے. 84 واٹس کچھ بھی نہیں ہوتے, ایک عام جو ہمارا چھت والا پنکھا ہوتا ہے وہ بھی 120 واٹ لیتا ہے. یہ صرف اور صرف 84 واٹس پہ چلتا ہے, مطلب کہ بالکل کہہ لیں کہ جو ہمارے بلب وغیرہ ہوتے تھے پہلے وہ بھی 100 واٹ کے ہوتے تھے, یہ ان سے بھی کم انرجی لیتا ہے. بہت ہی زبردست چیز ہے, ایک چھوٹے روم کے لیے یا چھوٹی فیملی کے لیے یہ زبردست فریزر ہے. ڈالنس کمپنی بھی آپ کو پتہ ہے بہت شاندار ہے. یہ اس کے کچھ اہم نکات بتائے گئے ہیں کہ کس کس طرح اس کو استعمال میں لانا ہے. 4 گھنٹے پہلے آپ نے اس کو خالی چھوڑ دینا ہے, اس کے بعد کچھ 6 گھنٹے اس کو خالی چلانا ہے آپ نے. یہ اس کے کچھ ہوتی ہیں چیزیں. اس کے بعد اس کا جو ماڈل ہے DF200ES, یہ ماڈل اس ہے 200. اس کے ساتھ آپ کو 2 بوٹلز دی گئی ہیں. 12 سال اس کی کمپریسر کی وارنٹی ہے اور 10 سال آؤٹر باڈی, مطلب زنگ وغیرہ سے گلے تو اس کی بھی 10 سال کی وارنٹی ہے. اس کی پرائس کی بات کی جائے تو یہ ہمیں کوئی 36 تک کا ملتا ہے. اس کی نارملی پرائز جو ہے وہ کوئی 40-45 تک ہوتی ہے, 42-43 تک کی, لیکن یہ 38-9 کا مل جاتا ہے. 38-9 تک آپ